अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्त अहबाब, मैं मुतीउर रहमान अज़ीज़ दिल्ली से आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अपडेट के तौर पर ये बताना चाहता हूँ कि जो नोटिस तमाम रिस्पोंडेंट को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से जारी की गई थी और उनसे 15 दिन के अंदर अंदर जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया था, वो वक्त मियाद अब मुकर्रर होने के बाद आज अपनी लीगल टीम ने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जो कंप्यूटर जनरेटेड डेट अगस्त को दिखाई दे रहा था, अगस्त का शो कर रहा था, उसको जल्द अज जल्द सुनवाई में लाने के लिए हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के तमाम 2 लाख इन्वेस्टरों के पीछे 25 लाख अफराद को राहत देने के लिए जल्द अज जल्द सुनवाई में लाया जाए। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ आपा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा की तमाम लीगल टीम इस बात के लिए कोशां है और इस चीज़ की अपील दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट में कि जल्द अज जल्द सुनवाई मुनाकिद की जाए और वो डेट जो अगस्त में दिखा रहा है कंप्यूटर जनरेटेड के तौर पर, उसको जल्द अज जल्द नज़दीक ले आकर के सुनवाई अमल में लाया जाए। ये हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की तरफ से अपडेट है जो कि इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की दुआओं की बदौलत, आप लोगों से दुआओं की दरख्वास्त भी है कि आप लोग दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के लोगों को, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के इन्वेस्टरों के पीछे 25 लाख अफराद जो उसके पीछे रोज़ी रोटी पाते थे, उनको जल्द अज जल्द राहत रसानी का मामला आसान फरमाए, आमीन। और जैसा कि आप जानते हैं, ये चीज़ बारहा बताई जा रही है और बताना ज़रूरी भी है कि इंशाअल्लाह ताला हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के हक़ में फ़ैसला तमाम लोअर कोर्ट से आया। तमाम लोअर कोर्ट से हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ और आपा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा को इंसाफ मिला। अभी तक कोई 100 रुपये का खुर्द बुर्द या गलत कोई मैसेज अभी तक आपको सुनने को नहीं मिला होगा। कोर्ट की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से कोई भी आज तक ऐसी इंक्वायरी, ऐसी कोई शवाहिद कोर्ट के सामने पेश ही नहीं कर पाए हैं। यहाँ तक कि अगर चार्जशीट का मामला दायर देखा जाए तो 20-30 जगहों पर कस्टडी लेने के बावजूद अभी सिर्फ़ और सिर्फ 2 जगहों पर चार्जशीट दाखिल हुई है, जो कि वो भी नामुकम्मल है। उसमें भी कोई ख़ास ऐसी सुनवाई में आने वाली या इल्ज़ाम तराशी की बात या किसी भी तरह के हेर फेर की बात साबित नहीं हो सकी है। लिहाजा हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना की तरफ आते हैं। वहाँ से अपने को 4 के 4 पटिशनों पर बेहतर फ़ैसला आया और ये चीज़ मद्देनज़र रखते हुए हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना के जजमेंट को हम ये बेहतर से बेहतर समझ सकते हैं और तमाम हिंदुस्तान और दुनिया भर ये जानते हैं कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को हक होने की हैसियत से उसके साथ इंसाफ होगा ही होगा। जल्द या देर अल्लाह ताला की तरफ से इंसाफ होगा ही होगा। ये अपडेट के तौर पर इतनी सी खबर थी, आप लोगों को पहुंचाना, आप लोगों को बताना तसल्ली के लिए मैंने ज़रूरी समझा। दूसरी एक अहम और ज़रूरी बात यह है कि आज कल ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुनाफिकीन के लोग उलमा से प्रेशराइज़ करके, बात करके आवाम को पैनिक करने के, उन्हें परेशान करने के लिए भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। तो मैं आप तमाम लोगों से अपील करता हूं कि जो भी उलमा इनके रवाबित में आते हैं, वो बेचारे मासूम हैं, उनको मासूम अनिल ख़ता समझा जाए। वो उलमा हैं। आपा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा उलमा की बहुत कदर करती हैं, उलमा की बहुत इज़्ज़त करती हैं। इसलिए हमारा भी ये शेवा होना चाहिए कि हम उलमा को, जो कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के ख़िलाफ़ 2 लफ्ज़ भी बोलते हैं, उनको किसी भी तरह से मुजरिम ना गर्दाने, उनके ख़िलाफ़ किसी भी तरह से कोई लफ्ज़ नाज़ेमा हम नहीं निकालेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का मामला जब तक ठीक ठाक था तब तक किसी को भी एक लफ्ज़ बोलने की कोई जुरात नहीं हो सकी थी। आज भी किसी को कोई जुरात नहीं है। जो ज़ी शऊर और अक़्ल खिरद वाला बंदा है, उसको कोई भी ऐसा प्रूफ नहीं है कि वो बोल सके। हाँ, वो बोल सकता है तो सिर्फ एक बात पर कि वो प्रेशराइज़ हो, उसके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा हो। और क्यों ना प्रेशर डाला जा रहा हो, जो लोग हैदराबाद में रहते हैं, जो उलमा हैदराबाद में रहते हैं और जिनकी पकड़ अच्छी है, उनका मामला ऐसे ही है जैसे कि तालाब में रहना और मगरमच्छ से बैर करना। लिहाजा हैदराबाद में रहना
اور MIM والوں سے دشمنی کرنا، MIM والوں کی بات نہ ماننا، ان کے پریشرائز ہونے کے باوجود ان کے منہ کی بات اپنے منہ سے نہ کہنا ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے جو بھی بول رہے ہیں، وہ جو علماء بول رہے ہیں ہیرا گروپ آف کمپنیز کے خلاف، ان کی صرف اور صرف زبان کی بات اور پریشر میں آنے کے بعد بولنے والی بات سمجھی جائے۔ ہم اس بات کو 100% حق مانتے ہیں کہ ان کے دل میں وہ باتیں نہیں ہیں جو وہ بولتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جب ہیرا گروپ آف کمپنیز کا معاملہ صحیح ہوگا تو یہ تمام لوگ اپنی طرف سے معافی کی درخواست کریں گے، لیکن ابھی چونکہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کی CEO آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ اریسٹ ہیں، تو اس کی وجہ سے وہ جو بھی بول لیں وہ آپا سے معافی مانگنے کے بعد آپا انہیں معاف کر دیں گی۔ بارہا ایسا ہو چکا ہے۔ میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ کے جامعۃ النسواں سلفیہ کے معاملے میں ایک بہت بڑے عالم نے غلط الفاظ بیان کیے تھے۔ غلط الفاظ، بچیوں کا کچھ ایسا شو تھا، مطلب اسٹیج شو تھا جو تھوڑا سا کلچرل تھا۔ اس کلچرل پروگرام پر ایک عالم نے غلط کمنٹ کیا تھا، لیکن آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ کی علماء سے محبت کا معیار دیکھیے کہ آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ چاہتی تو ان کی غلط بیانی پر ان کو کورٹ میں گھسیٹ کر کے ان کو سزا دلوا سکتی تھی، لیکن آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے کیا کیا؟ آپا نے ان کو دعوت بھیجی، ان سے رابطہ کروا کے ان کو میسج بھیجا اور کہا کہ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، جب بھی آپ کو مہلت دستیاب ہو، آج سے لے کر کے کبھی بھی، آج بھی آ سکتے ہیں اور آ کر کے ہمارے جامعۃ النسواں سلفیہ کا، ہمارے ہیرا گروپ آف کمپنیز کا معائنہ کیجئے، اپنی آنکھوں سے دیکھیے۔ اگر آپ کو کوئی چیز غلط لگتی ہو تو ہماری سدھار کر سکتے ہیں، لیکن سنی سنائی باتوں پر کوئی بھی بات ایسے نہ کریں براہ مہربانی۔ تو ان عالم صاحب کو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے سمجھ آئی، انہوں نے فوراً اگلے ہی دن 24 گھنٹے کے اندر انہوں نے معافی مانگا اور انہوں نے یہ کہا کہ میں نے سنی سنائی باتوں پر یقین کرتے ہوئے ایسے الفاظ کہے جس کی وجہ سے آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ کے کارکنان کو ٹھیس پہنچا، ان کو تکلیف پہنچی، میں معافی چاہتا ہوں۔ ان شیخ نے یہ معافی مانگی۔ تو اسی حساب سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو علماء آج یا جو بھی ڈیبیٹر یا جو بھی مشہور شخصیت آج حیدرآباد میں رہتے ہوئے اگر الفاظ ایسے اپنے منہ سے نکالتے ہیں تو وہ ان کی مجبوری سمجھی جائے۔ ہماری شرافت یہ ہے کہ ہم ہیرا گروپ آف کمپنیز سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہمارے لیے ہیرا گروپ آف کمپنیز کی CEO کا جو عمل رہا ہے کہ علماء کی قدردانیاں ان کی طرف سے بہت رہی ہیں، ہم ایسے کوئی الفاظ کسی بھی طرح کے فون کالز کر کے ان علماء کو پریشان نہیں کریں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ مگر مچھ سے بیر تالاب میں رہتے ہوئے نہیں کر سکتے، لہذا حیدرآباد میں رہتے ہوئے کوئی بھی شخص آل انڈیا مجلس اتحاد المفسدین سے جھگڑا مول نہیں لے سکتا، کیونکہ وہ بہت شاطر ہیں۔ اگر تھوڑا سا بھی کسی نے ایسا عمل کیا جس کی وجہ سے MIM کو کوئی تکلیف ہوتی ہے یا MIM کے امیج کو کوئی خراش پہنچتی ہے تو وہ ان کو بھرپور نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ چیز کے حیدرآباد والے بہت بڑے شاہد ہیں، آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ لہٰذا کسی بھی عالم کے، کسی بھی بڑے شخص کے کچھ کہنے سے ہم پینک نہیں ہوں گے، ہم پریشان نہیں ہوں گے، ہم کسی کو بری بھلی باتیں کہنے نہیں جائیں گے۔ ہم صرف اور صرف ان کے لیے دعا کریں گے، اور ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے پریشر میں آ کر کے غلط الفاظ تو بولے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ان کی دعاؤں میں ہم ہیرا گروپ آف کمپنیز کے تمام مظلومین، ہیرا گروپ آف کمپنیز کی CEO محترمہ ڈاکٹر نوہرا شیخ، ان کی دعاؤں میں ہمیشہ رہتی ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ سینے کے دل کے بھید کو جاننے والا ہے۔ تو لہٰذا ہم کسی کے ساتھ بھدی یا بھونٹی بات نہیں کہیں گے۔ ان کی اپنی مجبوری ہوگی، جو ڈیبیٹر یا جو بھی علماء کوئی لفظ اپنے منہ سے نکالتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ ان کو پیشگی معاف کر چکی ہوں گی، کیونکہ علماء کی ہماری نظروں میں، آپا ڈاکٹر نوہرا شیخ صاحبہ کی نظروں میں ایک بڑی وقات ہے، بڑی ویلو ہے۔ علماء کے تعلق سے کہا گیا ہے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، لہٰذا ان وارثین سے کوئی غلطی ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ ہاں، مصلحت کے تحت آج انہوں نے غلط بیانی کی ہے،
میرے خیال سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ معافی مانگیں گے اور اپنی نمازوں میں، اپنی دعاؤں میں ہیرا گروپ آف کمپنیز کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور ہم تمام مظلومین کی طرف اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ جلدی اس بات کی دعا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے معاملات کو جلد از جلد نپٹائے اور اختتام کو پہنچائے۔ لہذا ان باتوں کے ساتھ میں اب ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔